सो हे हेलो नमस्ते सत श्री अकाल राधे राधे राम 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 राम। अस्सलाम वालेकुम मेरे नन्हे मुन्ने से प्यारे से व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बढ़िया ही होंगे। गाइस, आप लोगों ने तो देखा था तुर्की एंड सिमरन लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि सिमरन की मम्मा को बहुत ही ज़्यादा शक होने लगता है। उन्हें समझ नहीं आता कि क्या इनके दिल का वहम है या फिर ये सच है। वो बहुत ज़्यादा सोचती है, कभी सिमरन की वो मैरिज वाली बात है तो कभी वो पिक्स, ये सब उनकी आंखों के सामने घूमने लगता है। और फिर सिमरन का दुर्गा के लिए चिंतित होना, ये सब भी तो था। वो ये सब भी सोच रही थी और बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी। वो कहती नहीं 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 नहीं, ये मेरा कोई वहम है और कुछ नहीं। और ऐसे ही बोल के वो फेस वॉश करती है और वापस रसोई में आ जाती है। रसोई में आके वो ब्रेकफास्ट बनाने लगती है तो सिमरन बोलती है कि ब्रेकफास्ट तो बन गया, मैं एक काम करती हूँ, दुर्गा को कॉल करके बोलती हूँ कि वो पापा को लेके यहीं पे आ जाए, ब्रेकफास्ट कर ले। तो उसकी मम्मा बोलती नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं सोच रही हूँ कि मैं खुद खाना दे के उधर ही आ जाऊँ। सिमरन बोलती अरे आप क्यों जाएंगे, मैं खाना दे के आती हूँ ना। तो उसकी मम्मा बोलती पहले तुम खुद तो कुछ खा लो। सिमरन बोलती मैं उधर ही खा लूँगी। वो सबके लिए खाना पैक करती है और फिर खाना पैक करने के बाद वो खेत में आ जाती है। जब वो खेत में आती है तो वो दुर्गा को काम करते हुए देखती है। दुर्गा काम कर रही थी तो सिमरन पीछे से जाती है, उसकी आंखों पे हाथ रख देती है। दुर्गा बोलती सिमरन बचपना तो छोड़ो, मुझे पता ही है आप। सिमरन सामने आती कहती ब्रेकफास्ट टाइम, चलो जल्दी से हैंड वॉश करके हम ब्रेकफास्ट करते हैं। दुर्गा बोलती यहाँ तो पानी नहीं है। सिमरन बोलती मेरे पास है, चलो मैं हैंड वॉश करवाती हूँ। तो सिमरन खाना जो है वो चारपाई पे रख देती है और अपने पापा को बुला लेती है। उसके पापा हैंड वॉश करके चारपाई पे बैठ जाते हैं और सिमरन जो है वो दुर्गा का हैंड वॉश करवाती है। और फिर दुर्गा थोड़ा सा पानी सिमरन के ऊपर डालती है। सिमरन बोलती अरे मत करो ना, चलो खाना खाते हैं। और फिर ये तीनों खेत में ही बैठ के अच्छे से खाना खाते हैं। और खाना खाने के बाद दुर्गा बोलती खाना खाने के बाद तो लोग कहते हैं एनर्जी आती है, मेरे अंदर तो लेज़ीनेस पैदा हो जाती है। मुझे ऐसा लगता है खाना खा के मैं आराम से बस सो जाऊँ। सिमरन तो सो जाओ ना। दुर्गा बोलती नहीं है, मुझे अभी बहुत काम करना है। अच्छा आपने खाना खिला दिया ना, मैं तो अब आप जाओ ताकि मैं काम करूँ। सिमरन रुको, मैं सबके लिए चाय भी लाई हूँ। तो वो चाय देती है और कहती है कि मैं चाय ज़्यादा लाई हूँ तो मैं बाकी सब में भी बांट के आती हूँ। ऐसे बोल के पास वाले खेत में जाती है और वहाँ तीन लोग काम कर रहे थे, उन तीनों को भी चाय देती है और फिर उनके पास आके बैठ जाती है। दुर्गा होती है आप चाय नहीं पियोगी? सिमरन मेरे लिए बची ही नहीं। दुर्गा होती ये लो मेरे से पी लो। सिमरन होती नहीं नहीं आप पियो। दुर्गा होती अरे पियो ना। तो दुर्गा आधा का पीती और आधा सिमरन को दे देती है। सिमरन फिर चाय पीती है, कहती चलो आज मैं भी आप लोग के साथ काम करवाऊंगी। दुर्गा होती नहीं चीटिंग है, डिसाइड हुआ था ना मैं अंकल के साथ काम करवाऊंगी और आप आंटी के साथ। सिमरन होती घर में कोई काम ही नहीं होता, खाना ही बनाना था वो मैंने मम्मा के साथ बनवा लिया, अब कोई काम ही नहीं है, मैं बोर हो जाऊंगी घर जाके तो मैं इधर ही रहूँगी। तो वो दुर्गा के साथ रहती है और उसके साथ काम करवाने लगती है। दुर्गा बोलती है अरे आप मुझे परेशान कर रहे हो, सारा काम आप कर लोगे तो मैं क्या करूँगी? जिस पे सिमरन बोलती अच्छा अच्छा ठीक है पापा मैं जा रही हूँ घर। सिमरन जो है वो खाना वगैरह के बर्तन वगैरह सब पैक करती है और वापस घर आ जाती है। जब वो घर आती है तो वो देखती है कि उसकी मम्मा जो है वो टीवी लॉन्च में गुमसुम बैठी है। वो अपनी मम्मा को कहती है मम्मा क्या हो आप ऐसे गुमसुम क्यों बैठी हो? तो उसकी मम्मा कहती है कि बेटा वो मेरे मन में कुछ चल रहा है। सिमरन अपने मम्मा के पास बैठते कहती हाँ मैं सुन रही हूँ, बोलो क्या चल रहा है? उसकी मम्मा कहती है कि वो मैं सोच रही थी कि दुर्गा को बोलो कि बचपना बंद करे और घर जाए। उसे होती घर घर क्यों जाए मम्मा, वो तो यहाँ छुट्टियों में रहने के लिए आई है ना। उसकी मम्मा कहती छुट्टियों में हर कोई अपनी फैमिली को टाइम देता है, तुम्हें नहीं लगता कि उसके परिवार को भी उसे टाइम देना चाहिए? आई मीन हमारे साथ उसने रह लिया ना, अब अपने परिवार को जाके टाइम दे। सिमरन तो अपनी मॉम की बात सुन के एकदम से हैरान हो जाती है, कहती मम्मा आप ये कैसे बोल रही हो? उसकी मम्मा कहती उसके पेरेंट्स कल घर गए और वो खुश होकर नहीं गए, इसलिए मुझे अच्छा नहीं लग रहा। आई मीन हर पेरेंट्स चाहते हैं कि खुशियों छुट्टियों में उनके बच्चे उनके साथ रहे ताकि उन्हें भी खुशी मिले। तुम हमारे साथ रहने के लिए आई, हमें कितनी खुशी मिली है। इस तरह उसे भी अपने परिवार को टाइम देना चाहिए। सिमरन मम्मा मैं आप लोगों से दूर रहती हूँ इसलिए छुट्टियों में घर आती हूँ, पर वो हमेशा अपने घर में ही रहती है और छुट्टियों में तो घर से बाहर हर कोई जाता है, इसलिए वो यहाँ आई है। उसकी मम्मा थी वो तो बहुत अमीर है ना, तो छुट्टियाँ मनाने के लिए कहीं और क्यों नहीं गई, आउट ऑफ कंट्री क्यों नहीं गई, एक गाँव उसने चूज़ किया क्यों? सिमरन मम्मा आपको क्या हो गया है? आई मीन आप ऐसे बात कैसे कर रहे हो? अब ठीक तो हो ना? आपको तो दुर्गा बहुत पसंद थी ना, तो अचानक उससे भगाना क्यों चाहते हो? उसकी माँ कहती मैं उसे कोई भगाना नहीं चाहती, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आया कि छुट्टियाँ बिताने के लिए जब वो आउट ऑफ कंट्री जा सकती है, वो हर जगह जाना अफोर्ड कर सकती है, तो उसने गाँव में ही आना चूज़ क्यों किया? सिमरन बोलती मम्मा वो बाकी अमीर लोगों की तरह नहीं है जो शो ऑफ करने के लिए छुट्टियों में आउट ऑफ कंट्री जाए। वो भी पापा की तरह रिश्ते निभाना चाहती है अच्छे से, उसे निभाने भी आते हैं और रिश्ते निभाने के लिए वो यहाँ पे आई है, बस वहाँ पे मेरे लिए आई है क्योंकि हम दोनों। तो ऐसे ही बोल के सिमरन एकदम चुप हो जाते। उसकी मम्मी बोलती हम दोनों क्या? सिमरन बोलती क्योंकि हम दोनों हमेशा साथ रहते हैं,
اور چھٹیوں میں بھی ہم الگ نہیں ہونا چاہتے تھے، ہم لوگ ساتھ میں تھوڑی مستی کرنا چاہتے تھے، ہمارے ایگزامس میں ہم لوگ بالکل مستی نہیں کر پاتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے ہم کالج وہاں پڑھنے کے لیے جاتے ہیں مستی کرنے کے لیے؟ ہمیں ایک دن نہیں ملتا آرام کرنے کا، مستی کرنے کا، ساتھ میں تھوڑا ٹائم اسپینڈ کرنے کا، اس لیے وہ یہاں پہ آئیے تاکہ ہم لوگ ساتھ میں کچھ ٹائم اسپینڈ کر لیں۔ پر دیکھو یہاں پہ ابھی آ کے وہ کیا کریے، پاپا کی ہیلپ کریے کام میں، میرے ساتھ ٹائم نہیں اسپینڈ کری، اور پھر بھی آپ مما میں روم میں جا رہی ہوں، میرا دماغ بہت خراب ہو رہا ہے، سمرن روم میں آ جاتی ہے۔ اس کی مما کو بہت غصہ آتا ہے کہ اس کی بیٹی اس کے سامنے زبان چلا رہی ہے، وہ لڑکی جو بھی ماں باپ کے آگے بولتی تک نہیں تھی، وہ آج مما پاپا کے آگے بول رہی ہے، وہ بھی صرف اپنے ایک دوست کے لیے، تو انہیں یہ بات کھٹکنے لگتی ہے۔ اب ان کا شک اور بھی زیادہ گہرا ہونے لگتا ہے کہ ترکا اس کی صرف دوست تو نہیں ہے، ان دونوں کے بیچ کچھ اور چل رہا ہے۔ اور وہاں پہ ترکا سارا دن کام وغیرہ کرواتی رہتی ہے انکل کے ساتھ، وہ آلموسٹ کھیت میں جڑ چکی تھی، مطلب اسے کھیت سے نا لگاؤ ہو چکا تھا، جیسے انکل کو تھا کھیت سے لگاؤ، ترکا بھی ویسے ہی اب کھیت میں اچھے سے رہتی تھی، اب اسے مزہ آنے لگا تھا کام میں، اور جب کام کر کے وہ گھر آتی ہے تو آج وہ ہنستے ہوئے خوش ہو کے گھر آتی ہے۔ گھر آتے ہی وہ سیدھا روم میں چاہتی ہے، اور سمرن جو ہے وہ مرر کے پاس کھڑی تھی، ترکا اسی پیچھے سے جا کے پاؤں میں جکڑ رہی تھی، بیبی آئی لو یو ایسے بول کے اسے کس کر دیا، اور سمرن کو اپنی طرف گھما دیا۔ سمرن کا موڈ بہت زیادہ آف ہوتا ہے، سمرن ہوتی بیبی واٹ ہیپنڈ، آر یو اوکے، کچھ ہوا ہے کیا، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ایسے بول کے اس کے ماتھا کو چھوتی ہے، پر سمرن کی طبیعت تو بالکل ٹھیک تھی، تو ترکا اسے بیڈ پہ بٹھاتی کہ کیا ہوا، کوئی بات ہے کیا، کوئی پریشانی ہے کیا، بتاؤ مجھے، اس طرح منہ کیوں سجایا ہوا ہے؟ جس پہ سمرن بولتی ہے کہ مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا، ترکا بولتی بٹ کیوں، کیا ہوا، کچھ ہوا ہے کیا؟ سمرن بولتی مما عجیب عجیب باتیں کر رہی ہیں، ترکا بولتی کیوں؟ سمرن بولتی مجھے لگتا ہے کہ مما کو ہم دونوں پہ شک ہو گیا ہے۔ ترکا بولتی واٹ، شک؟ نہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ سمرن بولتی مجھے لگتا ہے میں نے وہ ویڈیو دکھا کے غلطی کر دی، اس لیے مما آج بول رہی تھی۔ ترکا بولتی مما کیا بول رہی تھی؟ تو جو بھی ہوا سمرن سب کچھ بتا دے دیا۔ ترکا بولتی تو آنٹی کو اچھا نہیں لگ رہا میرے یہاں پہ رہنا؟ سمرن بولتی ایسا نہیں ہے، وہ تو آپ کو بہت پسند کرتی ہے، آپ دونوں کی تو کتنی بنتی تھی۔ ترکا بولتی شاید وہ غصہ ہے کیونکہ میں انہیں ٹائم نہیں دے پا رہی۔ سمرن بولتی ہاں شاید یہی بات ہو سکتی ہے۔ ترکا بولتی تو ٹھیک ہے، اب میں انکل کے ساتھ ساتھ آنٹی کو بھی ٹائم دوں گی۔ ترکا فریش ہوتی ہے، فریش ہو کے نیچے چلی جاتی ہے، وہ آنٹی کے پاس جا کے بیٹھ جاتی ہے۔ آنٹی ٹی وی دیکھ رہی تھی تو وہ بھی ٹی وی دیکھنے لگتی ہے، ساتھ ساتھ آنٹی سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ آنٹی بات نہ کرنے کے لیے کہتی ہے کہ چپ چاپ بیٹھو، مجھے سیریل دیکھنا ہے۔ تو ترکا چپ چاپ سیریل دیکھنے لگتی ہے، سیریل بہت زیادہ بورنگ تھا اور ترکا کو نیند آنے لگتی ہے، وہ تھکی ہوئی بھی کافی تھی، تو وہیں صوفے پہ سو جاتی ہے۔ وہ سوتی ہے اور آنٹی کے شولڈر پہ سر رکھ لیتی ہے، آنٹی اسے پیچھے کرنے لگتے ہیں، پر ترکا پھر سے آنٹی کے شولڈر پہ سر رکھتی ہے۔ آنٹی دیکھتے ہیں کہ ترکا گہری نیند میں، تو وہ ٹی وی بند کر دیتی ہے اور چپ چاپ ادھر ہی بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ وہ ترکا کو جگانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ کھیت میں کام کرنا بچوں کا کھیل نہیں ہے، نہ ہی کوئی حلوہ ہے، اس لیے وہ تنگ نہیں کرتی ترکا کو۔ سمرن کہتی ہے ترکا کو کہیں پہ بہت ٹائم ہو گیا، وہ اسے دیکھ کے آتی ہے، وہ ہے کہاں؟ وہ نیچے آتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ ترکا جو ہے وہ سمرن کی مما کے شولڈر پہ سو رہی ہے۔ سمرن مسکراتے ہوئے دور سے ان دونوں کی ایک پک بنا دی ہے اور پھر کہتی ہے کہ مما میں اسے اوپر لے جاتی ہوں۔ سمرن کہتی ہے ترکا اٹھو نا، تو ترکا نیمو کہتی ہے ہاں کیا ہوا؟ سمرن کہتی ہے چلو ہم روم میں چلتے ہیں، تو سمرن اسے یوں سہارا دے کے اوپر روم میں لے کے آتی ہے اور بیڈ پہ لٹاتی ہے، جیسے اسے بیڈ پہ لٹاتی ہے تو خود بھی اس کے اوپر گر جاتی ہے۔ سمرن اٹھنے لگتی ہے تو ترکا جو ہے وہ اسے اٹھنے ہی نہیں دیتی، وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کے اسے قریب کر لیتی ہے، کہتی آج ایسے سو جاؤ نا پلیز۔ سمرن ہوتی ارے پر آپ پہلے ہی بہت تھکی ہوئی ہو۔ ترکا پلیز نا۔ سمرن ہوتی اچھا ٹھیک ہے، تو سمرن ایسے ترکا کے اوپر سو جاتی ہے، اس کے گھر پہ کس کرتی ہے، اور وہ اٹھ نہیں پاتی اس لیے دروازہ لاک ہی نہیں کر پاتی۔ وہاں سمرن کی مما جو ہے روم میں آتی ہے ان دونوں کو دیکھنے کے لیے، اپنا شک جو ہے وہ دور کرنے کے لیے، پر جب روم میں آتے ہیں تو شک اور زیادہ گہرا ہو جاتا ہے، کیونکہ سمرن ایک دم سے ترکا کے اوپر آ کے سوئی ہوئی تھی اور ترکا نے اس کے کمر میں ہاتھ ڈالا ہوا تھا، اور ایک دونوں ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب تھے، اور ایسے تو کپل ہی سے ہوتے ہیں، کوئی فرینڈس نہیں۔ تو سمرن کی مما کا دماغ گھوم جاتا ہے، ایسے ماتھا چکرانے لگتا ہے، انہیں سمجھ نہیں آتا کہ ان کی آنکھوں پہ وہ وشواس کرے یا پھر ان کی آنکھیں بھی انہیں دھوکہ دے رہی ہیں۔ وہ ایسے ہی بول کے اپنے روم میں آ جاتی ہے اور جو ہے وہ چنتت ہو کے بیٹھ جاتی ہے۔ ترکا کے پاپا بولتے ہیں کہ آج کل تمہیں کیا ہو گیا، تم اتنی چنتت کیوں دکھتی ہو، یا تمہیں گھر اچھا نہیں لگا، گھر میں کوئی پریشانی ہے کیا؟ تو سمرن کی مما بولتی نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، گھر تو بہت اچھا ہے۔ تو اس کے پاپا کہتے پھر تم خوش کیوں نہیں ہو، اس سے زیادہ خوش تو تم ہمارے چھوٹے گھر میں دکھتی تھی، کیا تم اس گھر کو مس کر رہی ہو؟ تو بولتی ہاں جہاں اتنا جیون بتایا اس گھر کو تو مس کروں گی نا۔ تو اس کے پاپا کہتے اگر مس کر رہی ہو تو ہو کیا، آ جاؤ، وہ بھی تو ہمارے ہی گھر ہے۔ تو بولتی ہے وہ آپ کو نہیں لگتا کہ ترکا کو اب گھر چلے جانا چاہیے؟ سمرن کے پاپا یہ بات سن کے ہنستے اور کہتے نہیں وہ گھر نہیں جائے گی جب تک وہ کھیتی سیکھ نہیں لیتی، بہت ضروری بچی اور بہت اچھی ہے۔ کبھی سمرن نے بھی کوشش نہیں کی میرے ساتھ ہاتھ بٹانے کی، کھیت میں کام کرنے کی، لیکن وہ بہت ضدی ہے، کھیت میں کام کرنا بچوں کو کھیلنے پر، پھر بھی وہ ضد نہیں چھوڑ رہی اور بہت محنتی ہے، بہت محنت کر رہی ہے۔ سمرن کی
मम्मा जो है वो सिमरन के पापा की सारी बातें ध्यान से सुनती हैं और कहती है कि अब मैं इन्हें क्या बोलूँ, मैं उन्हें क्यों उसे क्यों भगाना चाहती हूँ। वो बोलते तुम अचानक से ऐसे क्यों कह रही हो कि उसे घर चले जाना चाहिए। तो बोलती नहीं, मुझे लगा कि उसे भी अपने मम्मा पापा को टाइम देना चाहिए। कहती हाँ ये तो बात है। ऐसे बोल के सिमरन के पापा भी लेट जाते हैं और सो जाते हैं। सिमरन की मम्मा चिंतित होती है, इसलिए उन्हें सारी रात नींद ही नहीं आती, वो सारी रात जागती रहती हैं और अगले दिन वो सोई रहती हैं और वो टाइम पे उठती नहीं है। सिमरन के पापा जो है वो दुर्गा को लेकर खेत में चले जाते हैं। आज दुर्गा बहुत ज़्यादा थकी थकी लग रही थी, तो दुर्गा की हालत देख के सिमरन के पापा कहते बेटा तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लगती, तुम आज घर चली जाओ। दुर्गा बोलती नहीं नहीं मैं ठीक हूँ। दुर्गा घर नहीं जाती, खेत में काम करने लगती है। वहाँ सिमरन की जब आँख खुलती है तो वो देखती है कि दुर्गा नहीं है। वो समझ जाती है कि दुर्गा खेत में गई है, इसलिए वो देखती है कि टाइम भी बहुत हो गया, ब्रेकफास्ट का तो टाइम हो गया। वो ब्रेकफास्ट जल्दी जल्दी बनाती है और अपनी मम्मा को उठाने के लिए आती है। उसकी मम्मा सो रही थी तो सिमरन उसे नहीं जगाती और उधर ही एक छोटी सी पर्ची पे लिख के जाती है कि मैं खेत जा रही हूँ ब्रेकफास्ट लेकर, आपका ब्रेकफास्ट जो है वो रखा हुआ है, आप खा लीजिएगा। और ऐसे बोल के वो खेत में आ जाती है। जब वो खेत में आती तो वो दुर्गा की हालत देखती। आज दुर्गा बहुत ज़्यादा लेज़ी लेज़ी फील कर रही थी। वो चल भी रही थी तो एकदम स्लो स्लो, उसकी तबीयत ठीक भी नहीं लग रही थी। सिमरन उसका हाथ पकड़ के उसे बिठाते कि क्या अब आप ठीक तो हो ना। दुर्गा बोलती हाँ मैं ठीक हूँ। और दुर्गा बस इतने ही बोलती है कि उधर ही बेहोश होके चारपाई पे गिर जाती है। सिमरन चिल्लाती है दुर्गा दुर्गा क्या हुआ, आंखें खोलो। दुर्गा की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी थी। तो सिमरन कहती पापा देखो ना इसे क्या हो गया। तो पापा उसे देखते हैं और कहते हैं पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या हुआ। आज सुबह से ये ऐसे ही मैंने इसे बोला भी रेस्ट करो, लेकिन इसने मेरी नहीं सुनी। तो दुर्गा के पापा तुरंत जो है वो डॉक्टर को बुलाते हैं। डॉक्टर जो है वो बहुत अच्छा तो नहीं था, बस ठीक ही था। तो वो दुर्गा को देखते हुए कहते हैं इसे इसे आराम नहीं कर रही है, थकी थकी है और इसलिए इसकी ऐसी हालत हो रही है, इसे बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई है। सिमरन दुर्गा को लेके घर आ जाती है। जब वो घर इसको लेके आती है तो सिमरन की मम्मा जगी हुई थी, कहती क्या हुआ इसे। सिमरन बोलती इसकी तबीयत ठीक नहीं है। सिमरन उसे रूम में लेकर जाती है और जाके लिटा देती है। सिमरन की मम्मा बोलती इसलिए मैं कहती इसे घर चले जाना चाहिए, खेत का काम बच्चों का खेल है, ये नहीं कर पाएगी। सिमरन बोलती मम्मा आपको दिख नहीं रहा उसकी हालत कितनी ख़राब है और आपको अभी भी बातें सुनानी है। दुर्गा अभी भी बेहोश होती है, मतलब अनकॉन्शियस होती है, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है दुर्गा की हालत देख के, ऊपर से उसकी मम्मा भी डांट रही थी तो सिमरन चिल्ला देती है। तभी सिमरन जो है वो दुर्गा के लिए कुछ गर्म पानी और कुछ गरम गरम चीज़ें लेके आती है। वो जब चीज़ें वगैरह लेने के लिए जाती है तो सिमरन की मम्मा जो है वो दुर्गा के पास आती है और जैसे वो पास आती है दुर्गा की हालत देखती हैं तो वो समझ आते हैं कि दुर्गा की तबीयत सच में बहुत ज़्यादा ख़राब है। तभी दुर्गा उठती है, वो अपना पेट पकड़ के बैठी होती है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। सिमरन बोलती क्या हुआ, डेट आ गई क्या। दुर्गा बोलती हाँ वो सुबह सुबह ही। सिमरन बोलती जब आपको पता था आपकी तबीयत ख़राब है तो आप क्यों गई। सिमरन बहुत ज़्यादा डांट रही थी। दुर्गा चुपचाप नजर चुरा के बस सारी डांट सुनी जा रही थी। सिमरन की मम्मा कहती तुम्हारा दिमाग ख़राब है, एक बच्चे की तबीयत इतनी ख़राब हो ऊपर से तुम डांट रहे हो। सिमरन बोलती इसे शौक है अपनी तबीयत ख़राब करने का, इसे सुबह ही पता चल गया था कि इसकी डेट आ गई, इसकी तबीयत ख़राब है, फिर से क्या जरूरत है जाने की। हाँ ऊपर से इतनी गर्मी में काम किया, ये लो अब। चिका बोलती मुझे नहीं लेना गर्म पानी। सिमरन बोलती रखो इसे। सिमरन उसे गर्म पानी देती है और फिर दुर्गा रख देती है। सिमरन बोलती आपको पता था कि आपकी तबीयत ख़राब है, आप क्यों गई। दुर्गा बोलती मुझे लगा मुझसे हो जाएगा काम और इतना डिफ़िकल्ट भी तो नहीं था काम। सिमरन बोलती मुंह बंद रखो वरना थप्पड़ आएगा। दुर्गा चुपचाप फिर सारी डांट सुनती है। सिमरन जिस तरह उसकी परवाह कर रही थी, उसे डांट रही थी, उसकी मम्मा सब कुछ नोट कर रही थी। और फिर सिमरन खुद ही चाहती है, वो दुर्गा के लिए सूप वगैरह बनाती है, उसे अपने हाथों से सूप पिलाती है। सिमरन की मम्मा अभी भी सब कुछ बैठ के चुपचाप नोट कर रही थी। तभी सिमरन के पापा आ जाते हैं। दुर्गा कहती है कि चले हम खेत पे चलते हैं, तो वो डांटने लगता है कि नहीं अब से तुम खेत में आनी आओगी जब तक तो पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती। बोलती पर मैं तो ठीक ही हूँ। तो सिमरन के पापा रूम में चले जाते हैं। सिमरन की मम्मा भी रूम में जाती है, उन्हें पानी वगैरह देती है, कहती मैं आपके लिए खाना लगा देती हूँ। वो उनके लिए रूम में ही खाना लेके आती है। सिमरन के पापा बोलते मैंने बोला था ना बहुत ज़िद्दी बच्ची, इतनी तबीयत ख़राब थी फिर भी खेत में काम करने के लिए आई। तो सिमरन की मम्मी बोलती हाँ ज़िद्दी तो बहुत ज़्यादा है, ऐसे लगता है जैसे जैसे वो कोई जंग जीतना चाहती है, जैसे खेती उसके जीने और मरने के लिए ज़रूरी है, पर ऐसा क्यों। तो दुर्गा के पापा बोलते सिमरन के पापा से बोलते हैं पता नहीं, सिमरन बहुत ज़्यादा लकी है क्योंकि उसकी दोस्त बहुत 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 ज़्यादा अच्छी है। जितनी वो मेहनती जितनी वो ज़िद्दी है ना, मैं तुम्हें क्या ही बताऊँ। अगर वो लड़का होता ना तो मैं उसका हाथ मांग लेता। तो ऐसे मुस्कुराने लगते हैं। तो सिमरन के पापा की बात सुन के सिमरन की मम्मा उन्हें घूरने लगती हैं और कहती हैं कि क्यों, कहती है क्योंकि इससे तो खेती भी अब आती है
اور بہت جلدی اور بھی سیکھ جائے گی۔ ویسے میں نے اسے بولا تھا کہ مجھے کھیتی والا داماد چاہیے، تو اسے کھیتی بھی آتی ہے تو میں اسے داماد بنا لیتا، اگر یہ لڑکا ہوتی تو سمرن کی مما کہیں نہ کہیں سمجھنے لگتے ہیں کہ کہیں درگا اس لیے تو کھیتی نہیں کرنا چاہتی، کہیں سچ میں جو میں سوچ رہی ہوں وہ صحیح تو نہیں۔ اب ان سے یہ سب چیزیں نا اور برداشت نہیں ہوتی، اس لیے وہ سیدھا سمرن کے روم میں جاتی ہیں۔ وہاں درگا جو ہے وہ آرام سے لیٹی ہوئی تھی اور سمرن اس کا بہت زیادہ خیال رکھ رہی تھی۔ سمرن کی مما اندر سے نوک کرتی ہوں، کہتی مجھے تم دونوں سے بات کرنی ہے۔ سمرن کی مما کو دیکھ کے درگا اٹھ کے بیٹھنے لگتی ہے۔ سمرن بولتی آرام سے پیچھے پلو رکھ لو، تو ایسے پلو رکھاتی ہے اور کہتی ہاں مما بولو نا۔ اس کی ماں بولتی تم دونوں کے بیچ کیا چل رہا ہے؟ سمرن درگا ایک دوسرے کو دیکھنے لگتے ہیں۔ سمرن بولتی کیا مطلب؟ تو اس کی ماں بولتی زیادہ بھولی مت بنو، تم دونوں کے بیچ کیا چل رہا ہے مجھے سب کچھ بتاؤ۔ درگا بولتی ہم دونوں کے بیچ تو آنٹی کچھ بھی نہیں چل رہا، ہم دونوں تو لڑائی بھی نہیں کر رہے اب۔ اس کی آنٹی کہتی میں لڑائی کی بات نہیں کر رہی، تم دونوں دوست ہو یا دوست سے کچھ زیادہ؟ تو سمرن اور درگا ایک دوسرے کو دیکھنے لگ جاتے ہیں اور چپ چاپ بیٹھے رہتے ہیں۔ آنٹی کہتی ایک دوسرے کو نہیں دیکھنے کو بولا میں نے، مجھے جواب دو جو میں نے پوچھا۔ سمرن بولتی مما یہ کیسا کوسچن ہے؟ تو کہتی مجھے پتا ہے تم دونوں کے بیچ کچھ تو ہے، اب بتاؤ مجھے یہ سب کیا چل رہا ہے، اور درگا تم کھیتی کیوں کرنا چاہتی ہو؟ مجھے اس کا جواب دو۔ درگا جو ہے وہ ایک دم چپ ہو جاتی ہے اور کچھ بھی جواب نہیں دیتی۔ تو سمرن کی مما کہتی ٹھیک ہے اگر تم جواب نہیں دو گی تو تمہارا کھیتی میں جانا بند، اب تم کوئی کھیتی ویتی نہیں کرو گی، تم کھیت کی طرف دیکھو گی بھی نہیں، اور میں کل ہی تمہارے پیرنٹس کو کال کر کے یہاں بلاؤں گی جو تمہیں واپس گھر لے کے جائیں گے۔ درگا تورنت اٹھتی کہتی نہیں نہیں آنٹی پلیز آپ ایسا مت کرنا۔ تو کہتی پھر بتاؤ مجھے تم دونوں کے بیچ کیا چل رہا ہے؟ درگا پھر سے چپ ہو جاتی ہے۔ سمرن بولتی ٹھیک ہے میں بتاتی ہوں ہم دونوں کے بیچ کیا چل رہا ہے۔ سمرن بولتی میں نے آپ کو وہ ویڈیو دکھائی تھی نا، ان دونوں کے بیچ جو تھا وہی ہمارے بیچ ہے، میں اسے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں مما، اور یہ بھی مجھے بہت زیادہ پیار کرتی ہے۔ سمرن کی مما ایک دم سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہے، انہیں سمجھ ہی نہیں آتا وہ کیا بولے، اور سمرن بولی جاتی ہے ہم ایک دوسرے کو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال بھی رکھتے ہیں، اور درگا میرا بہت زیادہ خیال رکھتی ہے مما۔ وہ سب کچھ اپنی مما کو بتا رہی تھی، اس کی مما چپ چاپ سے سنتی ہے اور دروازہ کھول کے باہر چلے جا رہے ہیں، کیونکہ انہیں تو اپنے کانوں پہ بھی وشواس نہیں ہو رہا تھا، انہیں لگ رہا تھا کہ ان کے کان بھی انہیں دھوکہ دے رہے ہیں، جو وہ سن رہی ہیں وہ صرف ان کا وہم ہے، وہ دونوں ایسا کچھ بھی نہیں بول رہے۔ اس کی مما بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہیں، انہیں سمجھ ہی نہیں آتا کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے، وہ بس چپ چاپ اپنے روم میں چلے جاتے ہیں، جہاں درگا کے پاپا سمرن کے پاپا کہتے ہیں کہ کیا ہوا تمہیں، تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ تو سمرن کی ماں کہتی نہیں کچھ نہیں ہو رہا، ایسے ہی پاس میں جا کے لیٹ جاتی ہے۔ تو سمرن کے پاپا انہیں یوں حق کرتے ہیں اور سو جاتے ہیں۔ سمرن کی مما ترنت اٹھتی ہے اور وہ باہر آ جاتی ہے، وہاں درگا اور سمرن دونوں بہت زیادہ چنتت تھے کہ اب آگے کیا ہوگا۔ درگا بتی آپ نے انہیں سب کچھ کیوں بتایا؟ سمرن بتی تو کیا کرتے، انہیں شک ہو گیا تھا۔ درگا بتی اب کیا ہوگا، کیا وہ مجھے گھر بھیج دیں گے؟ سمرن بتی مجھے نہیں پتا۔ درگا بتی مجھے آپ سے دور نہیں جانا۔ سمرن بتی تو مجھے بھی تو آپ سے دور نہیں جانا، میں آپ سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، آپ سے دور جانے سے تو اچھا میں مر جاؤں۔ درگا اس کے منہ پہ ہاتھ رکھتی کہتی ایسی فضول بات کبھی بھی مت کرنا سمجھی، اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو سب سے پہلے میں مر جاؤں گی۔ اور یہ سب باتیں سمرن کی مما سن رہی تھی، انہیں بہت زیادہ غصہ آنے لگتا ہے کہ یہ دونوں پاگل ہو گئے ہیں کیا، میں کیا کروں، میں کیسے ان دونوں کو سمجھاؤں کہ یہ سب غلط ہے۔ سمرن کی مما ترنت روم میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ کوئی کسی کے پیچھے نہیں مرتا، اوکے، اور تم دونوں کا دماغ خراب ہو گیا، تم دونوں جو سوچ رہے ہو ویسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ سمرن تم پاگل ہو، تمہیں دکھائی نہیں دیتا ہم ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتے ہیں، یہاں پہ یہ سب نہیں چلے گا، اور تمہارے پاپا انہیں پتہ چلا تو وہ کیا کریں گے، وہ اپنی جان لے لیں گے، شرم کے مارے وہ مر جائیں گے۔ سمرن بولتی مما اس میں مرنے والی کیا بات ہے، میں آپ کو بول رہی ہوں اگر درگا سے میں دور ہوئی تو میں خود ہی اپنی جان لے لوں گی۔ تو اس کی مما کہتی ٹھیک ہے ہمت ہے تو جاؤ اپنے پاپا کو بتاؤ اپنی اس عاشقی کے بارے میں۔ تو سمرن ادھر ہی ٹھہر جاتی ہے کیونکہ اس کے اندر اتنی ہمت نہیں ہوتی۔ اس کی مما کہتی کیوں نہیں ہے نا ہمت؟ سمرن بولتی ہم انہیں بھی سمجھا دیں گے، انہیں بھی منا لیں گے، پر پہلے آپ تو مان جاؤ۔ اس کی مما کہتی نہیں میں کبھی نہیں مانوں گی، اور سوچنا بھی مت کہ میں تم دونوں کے لیے کبھی بھی مانوں گی۔ درگا کہتی آنٹی آپ نے بولا تھا نا کہ میں لڑکا ہوتی تو آپ شادی کروا دیتے۔ اس کی آنٹی کہتی ہاں اگر لڑکا ہوتی تو بولا تھا، لڑکی ہو کے نہیں۔ سمرن کہتی مما کیوں، جینڈر سے کیا فرق پڑتا ہے، فرق تو پیار سے پڑتا ہے نا، درگا جتنی کیئر میری اب کرتی ہے شادی کے بعد بھی اتنی ہی کرے گی۔ اس کی مما کہتی شادی، تمہارا دماغ خراب ہے، تم کچھ سوچ سمجھ کے بھی بولتی ہو کہ نہیں؟ درگا بتی اگر میں لڑکا بن جاؤں تو شادی کرواؤ گے؟ اس کی مما کہتی کیا بول رہی ہو تم؟ سمرن کہتی درگا تمہارا دماغ خراب ہے، بالکل بھی نہیں ہے، ایسے نہیں کرو گی تم۔ درگا بتی آنٹی بولو نا اگر میں لڑکا بن جاؤں تو پھر شادی کراؤ گی؟ اس کی آنٹی بولتی ہاں ٹھیک ہے میں کراؤں گی، لیکن ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ درگا بتی ایسا ممکن ہے۔ درگا ترنت ویڈیو دکھاتی ہے اور اس میں دکھاتی ہے جس میں لڑکی جو ہے وہ آپریٹ کے بعد لڑکا بن جاتی ہے، کہتی اگر میں لڑکا بن گئی پھر تو شادی کراؤ گی نا؟ اس کی آنٹی بتی اور بچے کیسے ہوں گے تم دونوں کے؟ بتی وہ بھی ہو جائے گی، آپ اس کی چنتا مت کرو۔ تو سمرن کی مما کو لگتا ہے کہ یہ امپاسبل ہے، اور ویسے بھی درگا کے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانیں گے، اس لیے وہ بولتی ہے ہاں ٹھیک ہے اگر تم لڑکا بن گئی تو میں تم دونوں کی شادی کے بارے میں سوچوں گی، اور ایسے بول کے وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ سمرن بولتی درگا آپ کا دماغ خراب ہے، آپ ایسے نہیں کرو گی، آپ جیسی ہو مجھے ایسے ہی پسند ہو۔ درگا بتی اگر مجھے آپ سے شادی کرنی ہے تو مجھے یہ کرنا ہی ہوگا۔ سمرن بولتی ہے کہ نہیں آپ یہ نہیں کرو گی، اور آپ کے پیرنٹس بھی کبھی نہیں مانیں گے، اور میں بھی نہیں مانوں گی۔ درگا بتی اگر میں نے کھیتی کر لی تو میرے پیرنٹس مان جائیں گے، کھیتی کر لی تو آپ کے پیرنٹس بھی مان جائیں گے اور میرے پیرنٹس بھی، اور پھر میں لڑکا بھی بن جاؤں گی تو سب ٹھیک ہو
جائے گا پھر ہم دونوں آپس میں شادی کر لیں گے اور اپنی ہیپی لائف جئیں گے، جس پہ سمرن بولتی میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی درگا، سمجھی آپ، میں آپ کو کبھی لڑکا نہیں بننے دوں گی، اب جیسی ہو مجھے ویسی پسند ہو، سمجھی، بالکل ایسی، سوچنا بھی مت آپریٹ کے بارے میں ورنہ بھول جانا مجھے۔ اور سمرن ایسے غصے میں باہر چلی جاتی ہے، اسے بہت غصہ آتا ہے کہ درگا ایسے سوچ بھی کیسے سکتی ہے آپریٹ کے بارے میں، وہ بھی اسے بنا بتائے۔ یہاں درگا سر پکڑ لیتی ہے، وہ جس کے لیے اپنی پوری زندگی جھوٹ بنانے کو تیار تھی، جو اس نے بچپن سے آج تک جیا ہے، وہ اسے بھلانا چاہتی تھی، اب وہی اس سے ناراض ہو کے نیچے چلی گئی۔ درگا کو برا لگتا ہے، درگا اٹھ کے نیچے آتی ہے، سمرن سے بولتی ہے آپ نیچے کیا کر رہی ہو، آپ کی طبیعت خراب ہے، آپ کو آرام کرنا چاہیے تھا۔ درگا بولتی دیکھو نا یہ پین مجھ سے ویسے ہی برداشت نہیں ہوتا، لڑکا بن گئے تو یہ پین بھی برداشت نہیں کرنا پڑے گا۔ سمرن بولتی ہاں لڑکا بن گئے تو مجھے بھی بلانا پڑے گا۔ درگا بولتی پلیز ایسا مت کرو، میں لڑکا آپ کے لیے تو بنی ہوں، اگر میں لڑکا بن گئی تو سب دیکھو کتنا آسان ہو جائے گا۔ سمرن بولتی ہے درگا میں جس درگا کو جانتی ہوں وہ اتنی ویک نہیں ہے کہ چیزوں سے لڑنے کے لیے وہ وہاں سے بھاگ جائے۔ آپ لڑ نہیں سکتی اس لیے آپ بھاگ رہی ہو، آپ آسان راستہ ڈھونڈ رہی ہو، ہاں آپ ایسا نہیں کر سکتی۔ میں جس درگا کو جانتی ہوں وہ بہت اسٹرانگ ہے، وہ لڑ سکتی ہے اپنے لیے، اپنے پیار کے لیے، آپ کو لڑنا ہوگا، ہمیں لڑنا ہوگا ہمارے پیار کے لیے، لیکن یہ یہ ڈیسیژن آپ کا بالکل غلط ہے، اس میں آپ کا ساتھ میں بالکل نہیں دینے والی، سمجھی آپ جیسی ہو مجھے بہت زیادہ پسند ہو، مجھے ایسے ہی پسند ہو اور پلیز ایسے ہی رہنا، میرے لیے خود کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ درگا بولتی کیا ہوا، اگر میں پیار میں آپ کو نہیں بدل سکتی تو خود کو تو بدل سکتی ہوں نا۔ سمرن بولتی پلیز درگا ایسا مت کرو، پلیز آپ جیسی ہو ایسے ہی رہو، میں نے آپ سے ایسے ہی پیار کیا تھا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں اس بارے میں کہ آپ لڑکا نہیں، پلیز درگا پلیز، اگر مجھے کسی لڑکے سے شادی کرنی ہوگی تو ہزاروں لڑکیاں اس دنیا میں، مجھے آ کے ان سے کر لوں، نہیں کی نا، کیونکہ مجھے آپ سے پیار ہے، آپ جیسی ہو مجھے ایسے ہی پسند ہو، پلیز ایسے سوچنا بھی مت۔ درگا بولتی اگر میں لڑکا نہیں بنی تو ہماری شادی امپاسبل ہے۔ سمرن بولتی اس دنیا میں امپاسبل جیسا ورڈ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ہو کہ سب کچھ پاسبل ہے اگر ہم دل سے ٹرائی کریں تو۔ ہاں دل سے ٹرائی کر رہی ہو نا، میں بھی دل سے ٹرائی کروں گی، ہم ہمارے پیرنٹس کو منا لیں گے نا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کے پیرنٹس پہلے سے ہی مانے ہوئے ہیں، میرے پاپا آپ کو بہت زیادہ لائک کرتے ہیں، بس تھوڑا سا اور لائک کرنا ہے انہوں نے اور پھر وہ مان جائیں گے ہمارے رشتے کے لیے، ہمیں بس تھوڑی سی اور محنت کرنی ہے، ہم آدھی جنگ جیت چکے ہیں میری جان، بس آدھی جنگ رہتی ہے، اور بیچ راستے میں اس طرح بھاگنا اور شارٹ کٹ لینا ٹھیک نہیں۔ درگا بولتی ٹھیک ہے میں دل سے ٹرائی کروں گی کہ میں جیسی ہوں مجھے ایسی آپ کے پیرنٹس ایکسیپٹ کر لیں، اگر انہوں نے ایسے مجھے ایکسیپٹ نہیں کیا تو پھر آپ کو میری بات ماننا ہی ہوگا، آپ کو راضی ہونا ہی ہوگا میرے آپریٹ کے لیے۔ سمرن بولتی ٹھیک ہے لیکن آئی پرومس ایسا وقت کبھی نہیں آئے گا، اور پھر سمرن اور درگا ایک دوسرے کو ہگ کر لیتے ہیں۔ سمرن بولتی ہاں ہمیں بہت دکھ رہا ہے، چلو نا اوپر چلتے ہیں، تو سمرن اور درگا دونوں روم میں آ جاتے ہیں، درگا لیٹی تھی تو سمرن اس کے بیگ پہ آ جاتی ہے اور اس کی بیگ دبانے لگتی ہے۔ درگا بولتی ہاں مما بہت درد ہو رہا ہے، اور درگا ایسے رونے لگتی ہے تو سمرن اس کی پیٹھ دبا دیتی ہے اور پھر اسے چائے وغیرہ دیتی ہے، گرم چیزیں دیتی ہے تاکہ اسے تھوڑا سا سکون ملے۔ اب درگا تھوڑا آرام کرتی ہے اور سو جاتی ہے، سمرن سو نہیں پاتی، وہ بس درگا کے بارے میں سوچتی رہتی ہو کہتی درگا نے ایسا سوچا بھی کیسے، میں نے تو کبھی ایسے نہیں سوچا اگر درگا لڑکا بن گئی تو، ایسے تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ پھر میں یہ سب سوچنے لگتی ہے اور پھر سرچ کرتی ہے کہ کیا ایسا پاسبل ہے، تو وہ دیکھتی ہے تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ ایسا پاسبل ہے، بہت سی گرلس آپریٹ کر کے لڑکا بن چکی ہیں، لیکن اس میں تھوڑا سا خطرہ بھی ہوتا ہے، جان کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ سمرن بولتی نہیں درگا میں آپ کو ایسا کچھ بھی نہیں کرنے دوں گی جس میں آپ کو جان کو خطرہ ہو، اگر 1% بھی رسک ہوا تو میں آپ کو یہ رسک نہیں لینے دوں گی۔ اور سمرن ایسے ہی بول کے نیچے آ جاتی ہے، وہ بہت زیادہ پریشان تھی اور اسے کھلی ہوا میں سانس لے رہی تھی، اس لیے وہ باہر آ جاتی ہے۔ وہاں دوسری طرف اس کی مما کی بھی یہی حالت ہے، وہ بھی باہر ہوتی ہے، دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، اس کی مما اندر جانے لگتی ہے، سمرن اپنی مما کا ہاتھ تھام دیا اور کہتی مما پلیز آپ نے ایسی شرط کیوں رکھی مما، پلیز آپ کو توئیکا کا پتہ نہیں ہے، وہ بہت ضدی ہے، پلیز مما پلیز مما پلیز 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 اپنی شرط واپس لے لو۔ اس کی مما کہتی وہ ایسا کر ہی نہیں پائے گی، اس نے اتنے سال لڑکی بن کے جیا، اچانک سے لڑکا وہ اس کو کبھی برداشت نہیں کر پائے گی، وہ ایسا نہیں کر سکتی، اس سے ایسا ہوگا ہی نہیں، اس لیے مجھے پتا ہے وہ نہیں کر پائے گی، اس لیے میں نے یہ شرط رکھی۔ سمرن بولتی مما آپ اسے جانتی نہیں، وہ تو کھیتی بھی نہیں کر پاتی نا، پر اس نے کی نا میرے لیے، وہ کھیتی بھی میرے لیے کری اور یہ بھی میرے لیے کر لے گی، پلیز مما پلیز پلیز مما میں اسے بہت پیار کرتی ہوں، اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، پلیز یہ شرط واپس لے لو مما پلیز پلیز پلیز، وہ جیسی ہے مجھے ایسی ہی بہت پسند ہے، مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں مما، وہ بھی مجھ سے بہت پیار کرتی ہے، آپ نے دیکھا نہیں وہ میرے کتنا خیال رکھتی ہے۔ ارے جو لڑکی گھر میں اے سی میں رہتی ہے وہ یہاں بغیر اے سی کے رہنے کو تیار ہو گئی، گرمی میں کھیت کام کرنے کو تیار ہو گئی، سب کچھ اس نے کیا صرف میرے لیے مما، اور میں نے کیا کیا، میں نے اس کے لیے کبھی کچھ نہیں کیا مما، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے میرے ساتھ کیا ہوا شہر میں، اس نے مجھے ہر بار بچایا، اسے مجھے ہر بار مرنے سے بچایا،
मम्मा आपको कैसे बताऊँ ये अभी मेरे साथ क्या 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 हुआ था। सिमरन बहुत ज़्यादा पैनिक करने लगती है और रोने लगती है। उसकी मम्मा परेशान होती है, कहती क्या हुआ बताओ, तो तुम रोना बंद करो। तो उसे बिठाती है और फिर सिमरन रोते हुए बता देती है कि वहाँ के लोग कितने बुरे थे, कितने टॉर्चर करते थे, लड़के उसके साथ कितने ज़्यादा बदतमीजी करते थे, हर कोई उसका फ़ायदा उठाने में लगा रहता था। कुछ लोग ने तो उसे किडनैप भी किया था, जान से मारने की भी कोशिश की थी, और हर बार दुर्गा ने अपनी जान पे खेल के मम्मा मुझे बचाया। मैं आपको नहीं बता सकती वो कितनी अच्छी है। उसकी मम्मा थी तो उसने तुम्हारी जान बचाई, इसलिए तुम उसके साथ कहती नहीं मम्मा इसलिए नहीं, मुझे उससे इसलिए प्यार है क्योंकि वो बहुत अच्छी है। उसने हमेशा खुद से ज़्यादा मेरे बारे में सोचा है। वो बहुत ज़्यादा अच्छी है मम्मा, वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार भी करती है। जितना खुश वो मुझे रखती है इस दुनिया में कोई भी नहीं रख सकता मम्मा। मम्मा प्लीज़ आपको समझना होगा, मैं उसके बगैर नहीं जी सकती। सिर्फ ये एक कारण ही है कि मैं उससे प्यार करती हूँ, मेरे पास हज़ार कारण है, हज़ार कारण आपको बता सकती हूँ उससे प्यार करने के लिए, लेकिन कोई एक कारण भी ऐसा नहीं है जिससे मैं उससे प्यार ना कर सकूँ मम्मा। मैं सारी ज़िंदगी सिर्फ उसी से प्यार करूँगी, और ये मेरा बचपना नहीं है, ये सच्चा प्यार है मम्मा। को लगता होगा मैं अभी बहुत छोटी हूँ, प्यार को समझने की तैयार नहीं हूँ, पर मैं तैयार हूँ मम्मा, कसम से मैं तैयार हूँ मम्मा। बस एक चांस तुर्को को, बस एक चांस दे के तो देखो, वो आपको यकीन दिला देगी कि वो मेरे लिए परफेक्ट है। प्लीज़ मम्मा बस एक चांस। सिमरन बहुत ज़्यादा रो रही थी मम्मा के आगे, तो उसकी मम्मा जो है वो मान जाती है कि ठीक है सिर्फ एक चांस, अगर मुझे इन 15 दिनों में लगा कि दुर्गा तुम्हारे लायक नहीं तो उसे अपने बोरिया बिस्तरा समेट के यहाँ से जाना ही पड़ेगा। सिमरन बोलती ठीक है मम्मा आई एम रेडी एंड आई एम श्योर कि वो इन 15 दिन में आपका दिल जीत के रहेगी, लेकिन आपको सच्चे दिल से उसे अपनाने की कोशिश करनी होगी इन 15 दिनों में। उसकी मम्मा कहती ठीक है। सिमरन अपने मम्मा को हक करती थी, थैंक यू सो मच मम्मा। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में और देखते हैं कि क्या दुर्गा इन 15 दिन में अपनी होने वाली सासू माँ का दिल जीत पाएगी, या फिर उसकी सासू माँ ने ये सिर्फ ड्रामा किया था सिमरन को चुप कराने के लिए, कि वो उसे अपने सच्चे दिल से अपनाने की कोशिश करेंगे। क्या ये सिर्फ ड्रामा है ताकि उन्हें टाइम मिल सके इन दोनों को दूर करने के लिए, या फिर वो सच में दुर्गा को एक चांस देना चाहती है। ये सब देखने के लिए तो आपको देखना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट। मिलता है फिर नेक्स्ट पार्ट में, तब तक लिए टाटा बाय बाय। पर हाँ चांस पर एक प्यार से छोटी सी नैनमन से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्द से वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, और चैनल को कर लो जल्दी से सब्सक्राइब। टाटा बाय बाय।